अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं अहम खबर से। पाक फौज मशरकी और मगरबी सरहदों पर दुश्मन के खिलाफ डट गई। बहादुर जवान अपनी जानों का नजराना देकर दिफाए वतन में मसरूफ हैं। शिमाली वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन के दौरान 2 दहशतगर्दों को ठिकाने लगा दिया। फायरिंग के तबादले में 3 सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुए। लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिलाश्तियाल भारतीय फायरिंग से 28 साला सिपाही जामे शहादत नोश कर गया। तफसीलात जान लेते हैं। इस्लामाबाद में समग्र नुमाइंदे उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताइएगा मगरबी और मशरकी महाज पर क्या हो रहा है? जी बिल्कुल, अगर दोनों जानिब की बात की जाए तो दोनों तरफ जो है वो महाज गर्म देखने को मिल रहा है। भारतीय फौज ने LOC पर जो है वो बिलाश्तियाल फायरिंग की थी और दीवा सेक्टर पर जो है वो जंगबंदी मुआहदे की एक बार फिर खिलाफ वर्जी देखने को मिली है। लेकिन पाक फौज की जानिब से भी दुश्मन को जो है मौसर जवाब दिया गया है, जिसमें जो उनका नुकसान हुआ है ये बताया गया है कि जानी और माली बड़े पैमाने पर नुकसान की इतलात हैं। साथ ही साथ भारत की फायरिंग से जो है सिपाही नबील लियाकत जो है वो मर्दाना वार लड़ते हुए जामे शहादत नोश कर गए हैं। इसी तरीके से अगर दूसरी जानिब बात की जाए तो शुमाली वजीरिस्तान है, जहाँ पर दहशतगर्दों के खुफिया ठिकानों पर जो है वो ऑपरेशन किया गया और बारूदी सुरंगें बनाने के माहिर समेत 2 दहशतगर्द मार दिए गए थे। ISPR ने बताया कि खुफिया ऑपरेशन जो है वो 2 मुख्तलिफ मुकामात पर किए गए और हलाक दहशतगर्दों में देसी साख्ता बारूदी सुरंगें बनाने वाला माहिर भी शामिल था और 3 सिपाही जो है इस अफसोसनाक वाक़े में शहीद हो गए हैं, जिसमें करक के रिहायशी सिपाही अज़ेब अहमद हैं, बन्नू के सिपाही ज़ियाउल इस्लाम और रज़ी के रिहायशी लॉन्स सैयद अब्बास खान शामिल हैं, जो कि जामे शहादत नोश कर गए हैं। तो ये दोनों बॉर्डर से हमने देखा है कि मशरकी और मगरबी सरहद पर माहौल गर्म रहा। एक जानिब भारतीय फौज के साथ मुकाबला किया तो दूसरी जानिब जो है वो दहशतगर्दों के खुफिया ठिकाने पर जो है वो 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ की गई। जी, बहुत शुक्रिया आपका उस्मान खान। पाकिस्तान स्टील के मुंतज़िम आला के घर में वो कैद होकर रह गए हैं। खाने पीने का सामान भी ख़त्म हो चुका है। मुजाहिरीन ने राशन लाने वाली गाड़ी को अंदर जाने से रोक दिया है। सिंध पुलिस कुछ ना कर सकी, सामान दरवाजे के ऊपर से देना पड़ा। स्टील मिल्स मुलाजमीन ने 4 रोज़ से उनके घर के बाहर धरना दे रखा है। मनाजिर में भी हम आपको दिखा रहे हैं। सूरत हाल ये है कि खाने पीने के लाले पड़ गए हैं। 4 रोज से मुलाजमीन का CEO पाकिस्तान स्टील मिल्स के घर का घेराव, जिसके मनाजिर आप देख पा रहे हैं। पाकिस्तान स्टील के CEO घर में कैद होकर रह गए हैं। मुजाहिरीन ने राशन ले जाने वाली गाड़ी को अंदर जाने से रोक दिया। सिंध पुलिस ऐसे में कुछ नहीं कर पा रही है। खाने का सामान गेट के ऊपर से देना पड़ रहा है। ये मनाजिर आप समा की स्क्रीन पर देख रहे हैं। सूरत हाल इस वक्त कुछ इस तरह से है। 4 रोज से यहाँ पर ये धरना दिए बैठे हैं। सिंध पुलिस इनको रोक नहीं पा रही है, जबकि सामान दरवाजे के ऊपर से देना पड़ रहा है। स्टील मिल्स मुलाजमीन ने यहाँ पर धरना दे रखा है, घर का घेराव कर रखा है। मुजाहिरीन का ऐसे में कहना क्या है, मुतालिबात क्या कर रहे हैं, वो आपको सुनवा देते हैं। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, ना हमारे पास कोई घर है, ना हमारे पास कोई और रोज़गार है। मेरे मियाँ इस निकालने के बाद 3-4 जगह पे गए नौकरी के लिए। उन्होंने बोला आपकी एज ज़्यादा है, हम आपको नहीं रखेंगे, हम तो निकलने नहीं देंगे। आज चौथा दिन हमने तो अभी तक नहीं निकलने दिया। मुजाहिरीन मुतालिबात पर डट चुके हैं। वो ये कह रहे हैं कि हम इनको घर से निकलने नहीं देंगे जब तक हमारे मामलात नहीं देखे जाते, जब तक हमारे मुतालिबात नहीं माने जाते। तो पाकिस्तान स्टील के ये मुलाजमीन हैं जो कि इस वक्त धरना दे रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं और इसके बायस सूरत हाल कुछ इस तरह से बन चुकी है कि CEO स्टील मिल्स जो है वो घर में कैद होकर रह चुके हैं, बाहर नहीं निकल पा रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शैला रज़ा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शैला साहिबा आपका वक्त देने के लिए। पाकिस्तान स्टील के जो मुलाजमीन हैं उन्होंने 4 रोज़ से धरना दे रखा है मुंतज़िम आला के घर के सामने। आप क्या समझती हैं, इतनी शदीद सर्दी है, सिंध पुलिस क्या कर रही है, हुकूमत क्या कर रही है इन मुजाहिरीन से कुछ बातचीत करने के लिए, इनके मुतालबात भी उसको पूरा करने के लिए? देखिए, ये है कि हम मुजाहिरीन को सपोर्ट करें और इसके साथ साथ वज़ीर आला सुप्रीम कोर्ट कराची के सामने जब ये मुजाहरा हो रहा था तो उनसे जाके यकजहती का इजहार किया था और ये कहा था कि हम आपको सपोर्ट करते हैं और ये भी कहा था कि सूबे की किसी जमीन पर अगर विफाक का मंसूबा है और उस मंसूबे को वहाँ के मुलाजमीन के फायदे के लिए नहीं इस्तेमाल किया जा रहा तो सुबह जो है वो उनसे ये कह रहा है कि आप इसी मकसद के लिए इस्तेमाल करें और हमने ऑफर भी दी थी
کہ ہمیں دے دیں ان کو ہم یہ چلا دیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے اور ان کو کوئی ڈیوز بھی نہیں. مجھے وہاں کے مزدور تھے, انہوں نے خود بتایا تھا کہ ہمیں کوئی ڈیوز بھی نہیں دیے جا رہا ہے, بس کہا جا رہا ہے تنخواہ پکڑو اور جاؤ. تو یہ صحیح نہیں ہے. اور اس وقت پوری دنیا میں بے روزگاری ہے, لیکن پاکستان میں تو کووڈ سے پہلے 1,40,000 کی وجہ سے بے روزگاری ہو رہی ہے. انہوں نے حالت سے جو معاملہ کیا ہے اس میں اچھا شیلا رضا صاحبہ, تھوڑے سے تکلیف دہ مناظر اس وجہ سے بھی ہیں کہ جو منتظم اعلیٰ ہیں, سی او ہیں, ان کے گھر کا کھانا پانی بند ہو چکا ہے, اندر وہ محصور ہو کر رہ گئے ہیں. تو سندھ پولیس اس میں کیا کر رہی ہے, سندھ حکومت کیا کر رہی ہے تاکہ مظاہرین کے درمیان اور جو انتظامیہ اس کے درمیان مذاکرات کروائے جائیں اور یہ معاملہ حل ہو؟ درخواست کروں گی اور میں یقیناً اس بات کو تمام لوگ دیکھ بھی رہتے ہوں گے چینل پہ. میں درخواست کروں گی کہ اگر کسی کے گھر کا جو ہے مسئلہ ہے کہ اس کے ماں لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے تو یہ نہیں کرے اور یہ غلط ہے. جی ہلو جی شیلا رضا صاحبہ, بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا موقف دیا. رضوان عالم ہمارے نمائندے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. رضوان عالم, 4 روز سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مظاہرین سی او کے گھر کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور اب تو ان کی فیملی بھی گھر میں محصور ہو کر رہ گئی ہے. کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ جی بالکل, سی او کے بالکل گھر کے مین جو ہے اس کے باہر جو ہے وہ عورتیں بچے بڑی تعداد میں بیٹھے ہوئے ہیں. ملازمین جو ہے وہ گھاس پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کافی بڑی تعداد ہے ملازمین کی, اور نہ کوئی اندر جا سکتا ہے نہ اندر سے کوئی باہر آ سکتا ہے. صورتحال یہ ہے کہ 4 روز گزر جانے کے بعد اب سی او کے گھر کا راشن ختم ہو گیا, اور پاکستان اسٹیل کی سیکیورٹی کی جو گاڑی جب راشن لے کے آئی تو ملازمین نے اس گاڑی کو گھیر لیا, اور واضح طور پہ ہم اس کی فوٹیج بھی اپنے ناظرین کو دکھا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ گاڑی اندر نہیں جائے گی مظاہرین نے, اور نہ انہوں نے احتجاج شروع کر دیا. اور یہ وہاں پہ ملازمین یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ہمارے بچے بھوکے ہیں اور کھانا ان کا کھانا اندر جا رہا ہے. تو بمشکل جو ہے سیکیورٹی نے وہ کھانا جو ہے وہ ہاتھ میں لے کے شاپروں میں اور ڈبے جو تھے وہ گیٹ کے اوپر سے جو ہے وہ اندر پہنچائے ہیں. پولیس جو ہے کھڑی تماشا دیکھتی رہی ہے. یہ وہاں صورتحال تھی. جی بہت شکریہ آپ کا رضوان عالم, اس بارے میں آپ سے اپڈیٹ لیتے رہیں گے. آگے بڑھتے ہیں. مریم نواز کہتی ہیں 19 جنوری کو حساب مانگنے آ رہے ہیں. صادق اور امین کی جعلی سند رکھنے والے سلیکٹڈ نے اپنا جرم مان لیا. کہتا ہے واردات میں نے نہیں کی, میرے ایجنٹس نے کی ہے. ٹویٹ کیا 7 سال سے کھٹائی میں پڑی شرمناک واردات کا فیصلہ ہو گیا, اب تحریری فیصلہ باقی ہے. مریم نواز کہتی ہیں 19 جنوری کو حساب مانگنے آ رہے ہیں. صادق اور امین کی جعلی سند رکھنے والے سلیکٹڈ نے اپنا جرم مان لیا ہے. کہتا ہے کہ واردات میں نے نہیں, میرے ایجنٹس نے کی ہے. ٹویٹ کیا 7 سال سے کھٹائی میں پڑی شرمناک واردات کا فیصلہ ہو گیا ہے, اب تحریری فیصلہ باقی ہے. توقع ہے اسلام آباد الیکشن کمیشن کے سامنے پی ڈی ایم کے احتجاج سے امن خراب نہیں ہوگا. وزیر داخلہ شیخ رشید نے پیغام دے دیا ہے. کہتے ہیں احتجاج کے راستے میں رکاوٹ نہیں بنیں گے مگر قانون کے مطابق ہونا چاہیے. وفاقی وزیر فروغ نسیم نے واضح کر دیا آئین کی خلاف ورزی ہوئی تو قانون حرکت میں آئے گا. ہمیں ان سے توقع ہے کہ کسی جگہ یہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا نہیں کریں گے, اور یہ ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے. وہاں فارن فنڈنگ کی پروسیڈنگ ہو رہی ہے, کیس لگا ہوا ہے, اس لیے ہم ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں بنیں گے اور ان سے توقع رکھتے ہیں قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا پروٹیسٹ کریں. سپریم کورٹ آف پاکستان فیض آباد دھرنے کے کیس میں یہ کہہ چکا ہے کہ ہر جگہ دھرنا نہیں ہو سکتا. قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے آپ کے تمام رائٹس کو اسٹیٹ ریکگنائز کرے گی, لیکن اگر قانون کے بیونڈ کوئی چیز جائے گی تو پھر لا اپنا ایکشن ضرور لے گا. ہمارے بارے میں یہ کہنا کہ یہ غیر مذہبی لوگوں کی حکومتیں ہیں اور غیر ذمہ دارانہ باتیں کرنا, میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہوں گا کہ مہربانی کریں, وہ عالم دین ہے, وہ اسلام کی طرف دیکھیں. اسلام آباد ان کی نصیب میں نہیں ہے, دیکھنا چھوڑ دیں. تحریک انصاف نے خود فورن فنڈنگ تسلیم کر لی ہے. اب الیکشن کمیشن کی کیا مجبوری ہے فیصلہ جاری کرے. مریم اورنگزیب کہتی ہیں 19 جنوری کو پی ڈی ایم فیصلہ لینے الیکشن کمیشن جا رہی ہے. شہزاد اکبر پر بھی تنقید کی, کہا کہ وہ مجھ پر ہتک عزت کا دعویٰ کریں گے تو میں بھی کروں گی. کیا مجبوری ہے الیکشن کمیشن کی
کہ جب تسلیم کر لیا پاکستان تحریک انصاف نے تو وہ فیصلہ لکھنے کی تیاری کر لیں، کیونکہ 19 جنوری کو پاکستان کی عوام یہ فیصلہ تحریری آپ سے لینے آ رہی ہے کہ آپ نے کس لیگل کانٹریکٹ کے ذریعے آپ نے یہ ملاقاتیں کی براڈ شیٹ کے ساتھ، جو پہلے سے آپ جس کا ہرجانہ دے رہے ہیں، جو پہلے زیرو ریکوری کیونکہ جھوٹا مقدمہ تھا، آپ دوبارہ سے اس کمپنی کو دے رہے ہیں کانٹریکٹ جو کہ ڈرافٹ آپ نے مکمل کر لی ہے۔ شہزاد اکبر صاحب اکاؤنٹیبلٹی کے ہیڈ بنے پھرتے ہیں اور کہتے ہیں مریم اورنگزیب نے مجھے فعال کردار ادا کرنے میں حائل ہو رہی ہیں۔ بالکل ہو رہی ہوں، آپ جھوٹ بولیں گے میں آپ کا جھوٹ بے نقاب کروں گی، آپ دوسروں کی عزت اچھالیں گے میں آپ کی عزت اچھالوں گی۔ اور کرپشن کے الزامات کیوں لگائے؟ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی وفاقی کابینہ کے سامنے آ گئی۔ چیئرمین کمیٹی نے معاملے کو تکلیف دہ قرار دے دیا، بولے بڑی مشکل سے عزت بنائی تھی اب اچھالی جا رہی ہے۔ مزید اقدامات سے پہلے کابینہ سیکرٹری سے وضاحت طلب کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شکیل احمد کی رپورٹ۔ وفاقی کابینہ کی کیا مجال، پی اے سی پر بدعنوانی کے الزامات لگائے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی سینہ تان کر میدان میں آ گئی۔ کابینہ کی کارروائی پر سخت اظہار تشویش، چیئرمین کمیٹی رانا تنویر نے الزامات کو تکلیف دہ قرار دے دیا، کہا کرپشن کیسی، ہم نے تو نیب سے بھی زیادہ 500 ارب وصول کر کے دیے۔ ہم سیکرٹری کیبنٹ کو لکھ رہے ہیں کہ وہ اس کو کلیریفائی کریں، ساری بتائیں ڈیٹیل ہمیں، اور اس کے بعد فردر موو اپ کریں گے۔ راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا کہ کابینہ میں الزام لگایا گیا کہ پی اے سی اربوں روپے لے کر آڈٹ اعتراضات نمٹاتی ہے۔ سنگین الزامات پر اراکین کمیٹی بھڑک اٹھے۔ اپنی سیاسی زندگی میں نے آج تک اس قسم کی حرکتیں نہیں دیکھی۔ اگر ہماری ذات میں آپ کیچڑ اچھالتے ہیں تو اس کو ہم سننے کو تیار نہیں ہیں۔ ایلیگیشن تو کافی سیریس ہے اور اس کو ہم انڈر دا کارپیٹ نہیں کر سکتے۔ پارلیمنٹ کا فورم بھی ہے اور پارلیمنٹ سے آگے اگر کوئی جوڈیشل فورم کی ضرورت پڑتی تو وہ بھی ہم استعمال کریں گے۔ کمیٹی نے احتجاجاً سی ڈی اے کے آڈٹ پیراز نمٹانے سے انکار کر دیا۔ اجلاس میں براڈ شیٹ معاملے پر بھی بحث، چیئرمین نے نیب اور آڈیٹر جنرل سے رپورٹ طلب کر لی۔ معاملے کی تحقیقات کا حکم، رانا تنویر کا کہنا تھا کہ بتایا جائے براڈ شیٹ کی خدمات کب حاصل کی گئیں، معاہدہ کب ہوا اور کتنی ادائیگی کی گئی۔ شکیل احمد، ساما، اسلام آباد۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ نیب کو کس نے اختیار دیا کہ وہ عوام کے 7 ارب کسی کے حوالے کر دے؟ باڈیز کی رپورٹ سے متعلق سما نے سوال کیا تو بولے رپورٹ تو ہر ہفتے ہی آ جاتی ہے، اس پر شادیانے بجانے کی ضرورت نہیں ہے۔ براڈ شیٹ کو تو بہت سے لوگوں کے خلاف ثبوت بھی مل گیا، ثبوت مہیا بھی کر دیا، لیکن ایک شخص کے خلاف کچھ نہ ملا اور اس کا نام محمد نواز شریف۔ یہ نیب کی حقیقت ہے۔ نیب جو اس ملک کے 3 دفعہ کے وزیر اعظم کو پروسیکیوٹ نہیں پرسیکیوٹ کرتا رہا، اس سے تو پوچھنے والا ہے۔ آج اگر انصاف ہوتا، حق کی بات ہوتی تو یہ لوگ کٹہرے میں کھڑے ہوتے۔ آج ہم نیب کے کٹہرے میں نہ ہوتا، نیب کا چیئرمین یہاں کھڑا ہوتا۔ نیب کو کس نے یہ اختیار دیا کہ وہ پاکستان کے عوام کا 7 ارب روپیہ ایک کمپنی کے حوالے کر دے؟ اسٹیل مل جو ہے یہ پچھلے 30 سال سے نجکاری کی لسٹ پر ہے، 1990 میں شامل ہوا تھا۔ اسٹیل مل جو ہے اس کے ملازمین کا تحفظ ضروری ہے۔ اسٹیل مل کی جو اپنی وائبلٹی ہے اس پر بہت سے سوالات ہیں۔ موڈیز کی بات ہے، موڈیز پاکستان میں نہیں رہتے، پاکستان میں ہم رہتے ہیں، آپ رہتے ہیں، پاکستان کے عوام رہتے ہیں، پاکستان کا غریب رہتا ہے۔ آج نہ بجلی ہے نہ گیس ہے، مہنگائی ہے، عروج پر ہے، بے روزگاری ہے۔ تو یہ موڈیز کی کریڈٹ ریٹنگ کی رپورٹ دیکھ کر جو ہر ہفتے بنتی ہے، اگر شادیانے بجانے شروع کر دیں گے تو پھر ملک ترقی نہیں کرے گا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما لطیف کھوسا کہتے ہیں پی ڈی ایم میں کوئی اختلاف نہیں، سارے فیصلے متفقہ ہیں۔ ملتان میں میڈیا بریفنگ میں ان کا کہنا تھا کہ اگر محمد علی درانی سے ہی بات کرنی ہے تو کھل کر بتا دیں، کوئی بیک ڈور چینل نہیں ہوگا، یا آئینی ترمیم کے ذریعے طے کر لیں کہ مستقبل میں کسی اور ادارے کا عمل دخل ہوگا۔ تعریف کا ڈیفائن کر دینا حکومت کس کے پاس ہے۔ اگر آپ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں وہ تو میں بات کرنے کو تیار نہیں، تو پھر کیا محمد علی درانی کو ہم حکومت سمجھیں جو ان کے نمائندے بن کے آئے ہیں؟ بھائی کھل کے آ جاؤ، پھر براہ راست سیدھے آؤ نا، پھر کوئی چیز سیکرٹ نہیں ہوگی۔ پی ڈی ایم نے یہ طے کیا ہوا ہے کوئی چیز بیک ڈور چینل نہیں ہوگا۔ آئیں ایک دفعہ طے کریں کہ آئین میں یا تو ترمیم کر دیں کہ مستقل کسی اور ادارے کا اس میں دخل عمل ہوگا اور وہی چلائیں گے اس معاملات کو۔ چپتے کیوں ہیں؟ پھر سامنے آئیں، پھر
آج پی ڈی ایم میں شہباز شریف بھی ہے، تو اس بارے میں آج آپ کیا کہیں گے کہ کیا وہ ڈاکو نہیں ہے؟ پہلے تو آپ کا بیان تھا وہ ڈاکو والی بات جو ہے وہ کسی اور کے بارے میں کہی تھی، اور وہ عمران خان نے کہی تھی ڈاکو اعظم ہے. جواب غزل کے طور پر یہ چلتی رہتی ہے، لیکن اس وقت ہم ایک عظیم تر قومی مفاد کی جو ہے جنگ لڑ رہے ہیں. فیصلہ ساروں نے متفقہ کیا کہ ہم بائی الیکشنز میں بھی حصہ لیں گے، سینٹ میں بھی الیکشن میں. ہمیں 1985 کا تجربہ بڑا بھیانک ہوا، اس ملک کو بڑا بھیانک ہوا. کوئی بھی آرمی کے خلاف نہیں. آرمی ایز این انسٹیٹیوشن ہماری اسٹیٹ کی پرائیڈ ہے. پی ڈی ایم کا مشن ہے کہ ہم آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی، اس کو انشور کریں گے. اس ملک میں کوئی مقدس گائے نہیں ہونی چاہیے. پی ڈی ایم کا لانگ مارچ دیکھ کر لوگ ماؤ زے تونگ کے لانگ مارچ کو بھول جائیں گے. نون لیگی رہنما احسان اقبال نے بڑا دعویٰ کر ڈالا ہے. حکومت پر گلگت بلتستان انتخابات میں بدترین دھاندلی کا الزام لگا دیا. کہتے ہیں اب آزاد کشمیر کے الیکشن میں پوری نون لیگ ووٹوں کا پہرا دے گی. 2018 میں پاکستان میں انتخابات میں دھاندلی کے ذریعے سلیکٹڈ حکمران مسلط کرنے کا تجربہ کیا گیا. اسی کا ری پلے گلگت بلتستان میں کیا گیا. وارن کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی نے آزاد کشمیر کے الیکشن میں ایسا کرنے کی کوشش کی تو وہ مودی کا ایجنٹ ہوگا. پوری مسلم لیگ نون جا کر نگرانی کرے گی اور ہم کسی کو ووٹ چرانے نہیں دیں گے. آج پاکستان ایک دوراہے پر کھڑا ہے. ووٹ کو پامال کرنے کے نتیجے میں ہم نے آدھا ملک کھو دیا. عدالتی احکامات کی توہین کی گئی. چیف الیکشن کمشنر نے نہایت بے بسی کے ساتھ مجھے کہا میری کوئی سنتا نہیں ہے. جس دن سے پی ڈی ایم بنی ہے حکومتی ترجمان پی ڈی ایم کو ہر میٹنگ پہ توڑتے ہیں. پی ڈی ایم پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر نکلتی ہے. پاکستان کا لانگ مارچ تاریخی لانگ مارچ ہوگا. لوگ چیئرمین ماؤ کے لانگ مارچ کو بھول جائیں گے. دوسری جانب نیب نے نون لیگ کے رہنما خواجہ آصف کی 10 بڑی کمپنیز میں سرمایہ کاری اور شیئرز کا پتہ لگا لیا. خواجہ آصف آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں نیب کی تحویل میں ہے. رپورٹ کے مطابق بروکر سے خواجہ آصف کے شیئرز کی تمام تفصیلات حاصل کی گئی ہیں. آئی ٹی کمپنی میں 1 کروڑ سے زیادہ کے شیئرز، 3 نجی بینکس میں 1 کروڑ 16 لاکھ سے زائد کے شیئرز کا انکشاف ہوا ہے. ایک بڑی گیس پائپ لائن کمپنی میں 77 لاکھ سے زائد کے شیئرز ہیں. رپورٹ کے مطابق خواجہ آصف نے 2010 سے 2020 کے درمیان انویسٹمنٹ کی اور شیئرز خریدے. سال 2021 کے پہلے مہینے میں دوسری مرتبہ عوام پر مہنگائی کا وار کرنے کی تیاری. اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں 11 روپے 95 پیسے تک اضافے کی سفارش کر دی ہے. قیمتوں میں اضافے سے خوف زدہ عوام اب وزیر اعظم کے رحم و کرم پر ہیں. اسلام آباد سے دیکھیے وہاب کامران کی رپورٹ. کورونا اور مہنگائی سے پسے عوام پر اوگرا کا 2021 میں دوسرا وار. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑا اضافہ تجویز کر دیا. اوگرا کی جانب سے وزارت پیٹرولیم کو بھیجی گئی سمری میں 16 جنوری سے پیٹرول 11 روپے 95 پیسے فی لیٹر جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل 9 روپے 57 پیسے فی لیٹر مہنگا کرنے کی سفارش. لائٹ ڈیزل اور مٹی کا تیل بھی 8 روپے تک مہنگا کرنے کی تجویز. اوگرا حکام کے مطابق حکومت پیٹرولیم لیوی میں کمی کر کے قیمتوں میں کم سے کم اضافہ کر سکتی ہے. اضافے کی حتمی منظوری وزیر اعظم دیں گے. 15 جنوری کو وزارت خزانہ نئی قیمتوں کا اعلان کرے گی. وزیر اعظم کو عوام پر رحم نہ آیا تو اوگرا سمری کے مطابق پیٹرول کی قیمت 106 سے بڑھ کر 117 روپے 95 پیسے اور ڈیزل کی قیمت 110 روپے 24 پیسے سے بڑھ کر 119 روپے 81 پیسے فی لیٹر ہو جائے گی. نئے سال کے آغاز پر بھی اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 15 روپے تک اضافے کی سفارش کی تھی. تاہم وزیر اعظم نے پیٹرول 2 روپے 31 پیسے اور ڈیزل کی قیمت 1 روپیہ 80 پیسے بڑھانے کی منظوری دی تھی. اور کراچی میں سی این جی کی 5 روز سے بندش جاری ہے. چھوٹے ٹرانسپورٹرز کو کیا مشکلات ہیں دیکھتے ہیں خورشید عالم کی رپورٹ میں. کراچی کی سڑکوں پر فراٹے بھرتی یہ گاڑیاں بظاہر تو سب اچھا نظر آتا ہے لیکن حقیقت کچھ اور ہے. 5 دن ہو گئے سی این جی اسٹیشنز بند ہیں. سب پریشان ہو گئے. چھوٹے ٹرانسپورٹر متاثر ہی نہیں نالاں بھی نظر آتے ہیں. سی این جی والوں نے اتنا تنگ کر کے رکھا ہوا ہے. 2-3 دن کھول لیں تو 5 دن بند کر رہے ہیں. ابھی 1 دن کھول لیں پورے ہفتے کے اندر تو سمجھو بچوں کو کہاں سے کما کے دیں گے. اب مالک مانگتا ہے پورا بھاڑا. بہت پریشانی کا عالم ہے. گزارا کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے پیٹرول لگا کر چلا رہے ہیں اور اپنے آ رہے ہیں جا رہے ہیں بس جو 100 200 300 کما رہے ہیں. یہ حالت ہے ہماری. منی بس ڈرائیور کا کہنا ہے کہ سی این جی کے لیے اکثر ہب جانا پڑتا ہے. 4-5 دن ہو گئے تو گاڑیاں بلوچستان جا رہی ہیں وہاں سے فل کرا کے لا رہی ہیں
तो इसमें अवाम भी परेशान है, हम खुद परेशान हैं। CNG एसोसिएशन ने सूरत हाल को माशी नुकसान करार दिया। वेजेस पे काम कर रहे हैं, हमारे पास मजदूर रोज फोन करता है सर आज आना है, हम उसको यही कहते हैं जवाब में कि भाई आज भी CNG बंद नहीं आओ। अब जो मजदूर रोजाना आता है और रोजाना कमा के जाता है, स्टेशन खुलेगा वो गैस में फिलिंग करेगा तो पैसा कमाएगा। सबकी निगाहें हुकूमत की जानिब लगी हैं कि अब वो क्या इक़दाम उठाती है। कैमरामैन इमरान शाहिद के साथ खुर्शीद आलम, समा, कराची। बलूचिस्तान हुकूमत का जाली भर्ती किए गए मुलाजमीन के खिलाफ एक्शन। महकमा मवासलात और तामीरात के 361 मुलाजमीन को बरतरफ कर दिया गया है। तनख्वाहें भी वापस ली जाएंगी। ज़िम्मेदार अफसरान के खिलाफ मामला महकमा एंटी करप्शन के सुपुर्द कर दिया गया है। तफसीलात जान लेते हैं। समग्र नुमाइंदे नूरुल आरफीन हमारे साथ मौजूद हैं। नूरुल आरफीन, ये बड़ा एक्शन है, बताइए इसकी तफसील। जी बिल्कुल, महकमा मवासलात और तामीरात की नोटिफिकेशन के मुताबिक ये मुलाजमीन 2011 और 2012 में मजाज हुकाम की मंजूरी के बगैर गैर कानूनी और जालसाजी से भर्ती किए गए थे। इंक्वायरी कमेटी ने 387 मुलाजमीन की वेरिफिकेशन की, जिनमें से सिर्फ 26 मुलाजमीन की तकरीरियाँ कानूनी करार पाई गई हैं। बरतरफ किए गए मुलाजमीन में 29 असिस्टेंट और 161 सब इंजीनियर भी शामिल है। नोटिफिकेशन के मुताबिक बरतरफ किए गए मुलाजमीन से वसूल की गई तमाम तनख्वाहें भी वापस ली जाएंगी। महकमे ने बरतरफ मुलाजमीन और उन्हें जालसाजी से भर्ती करने वाले अफसरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के लिए मामला एंटी करप्शन को भेज दिया है। जी बहुत शुक्रिया। अब आपको बताएं, जैन हसन अली अफंदी के कातिलों की तलाश जारी है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों से केस में मुलव्विस 4 मुल्जिमान को हिरासत में ले लिया गया है। हसास इदारों के साथ कई इलाकों में कार्रवाइयाँ की गई। अफगान डकैत गिरोह के 4 कारिंदों को हिरासत में लिया गया, जिनसे असलहा और लूटा गया सामान बरामद हुआ है। मुल्जिमान को मजीद तफ्तीश के लिए नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। सिंध मदरसातुल इस्लाम के बानी हसन अली आफंदी के पोते जैन आफंदी को 6 जनवरी को उनके घर में डकैती के दौरान फायरिंग करके कत्ल किया गया था। कराची औरंगी टाउन में बहादुर दुकानदार ने डकैती की कोशिश नाकाम बना दी। अहले मोहल्ला ने तशद्दुद के बाद पुलिस के हवाले कर दिया। शाहनवाज अली कादरी की रिपोर्ट। अहले कराची स्ट्रीट क्रिमिनल से खुद ही निमटने लगे। औरंगी टाउन बंगला बाजार में जनरल स्टोर पर डकैती नाकाम बना दी गई। बहादुर दुकानदार ने मुलजिम को दबोच दिया। फरार होने की कोशिश कुछ काम न आई। मिराज पहले अकेला डाकू से लड़ता रहा, फिर अहले मोहल्ला भी शामिल हो गए। सब ने मिलकर डकैत की खूब खबर ली। डाकू कामरान को जख्मी हालत में पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने मुलजिम के कब्जे से असला बरामद कर लिया। शाहनवाज अली कादरी, समा, कराची। रावलपिंडी की हजारा कॉलोनी में जमीन के झगड़े पर खुलेआम फायरिंग होती रही और पुलिस का दूर दूर तक नामो निशान न था। गोलियां लगने से 2 अफराद जख्मी हुए हैं। समग्र नुमाइंदे सदाकत अली हमारे साथ मौजूद हैं। सदाकत, बताइएगा कि इलाका फायरिंग से गूंजता रहा और पुलिस क्यों नहीं आई? जी फवाद, बिल्कुल ये थाना रत्ता अमरार का इलाका हजारा कॉलोनी है, जहाँ पर जुदून ग्रुप और सरार ग्रुप ने प्लाट के तनाजे पर शदीद जो है वो फायरिंग हुई। क्रॉस फायरिंग के नतीजे में 2 अफराद जो है वो जख्मी हुए। सलार ग्रुप का एक शख्स जख्मी हुआ, जबकि जुदून ग्रुप का भी जो है ये एक शख्स जख्मी हुआ है। और 2013 में भी इसी प्लाट के तनाजे पर दोनों ग्रुपों के दरमियान फायरिंग हुई थी। उसमें 4 अफराद जो है वो जख्मी हुए थे। ताहम उस वक्त मुकदमा दर्ज कर दिया गया था। अभी जो जुदून ग्रुप की जानिब से FIR जो है वो दर्ज करवा दी गई है, जबकि सलार ग्रुप की तरफ से भी दरख्वास्त दे दी गई मुकदमे के इंदराज के लिए। इलाका जो है वो पूरा फायरिंग से गूंजता रहा और पुलिस जो है बहुत ताखीर के साथ पहुंची, जिसके बाद जो मुलजमान थे वो फरार होने में कामयाब हो गए। बहुत शुक्रिया। सारे यहाँ मच्छर गंदगी, सारा हमारा मोहल्ला डिस्टर्ब है इस कूड़े से। पहले तो थोड़ा सा होता था, अब ये देख लो कि यहाँ सड़क के ऊपर फैल रहा है। यहाँ पर इतनी गंदगी और इस कदर गलाजत है कि सांस लेना जो है दूभर है। नलायक हुकूमत के पल्ले पड़ जाएंगे तो इसी तरह होगा। कूड़े का ढेर लगा हुआ यहाँ पे, पहले लोर ऐसा नहीं था, अभी क्या लोर का हाल कर दिया उन्होंने। लाहौर में सफाई की डेडलाइन का आज आखिरी दिन है, लेकिन जगह जगह कचरे के ढेर हैं। काम कचरे की रफ्तार से जारी है। ताफुन से आवाम का जीना मुहाल हो गया है। लाहौर साफ कब होगा, हर किसी की ज़बान पर बस एक ही सवाल है। और क्या माजी की निस्बत अमले की तादाद और मशीनरी को नहीं बढ़ाया गया? और वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी कितना कचरा उठाने की सलाहियत रखती है? इन्हीं सवालात का जवाब देंगे हमारे रिपोर्टर्स। 2021 वक्त आगे जा रहा है और लाहौर पीछे। वो सड़कें जिनके किनारे फूल होते थे आज कचरे से भरे हुए हैं। 2015 में लाहौर कैसा था, हमारी रिपोर्टर शाहीन शहजादी से जानते हैं। दानियाल, 2015 के लाहौर में कचरा तो दूर की बात, कचरे का ना काफ था, ना चे थी, ना रे थी। किसी बच्चे से कचरे का पूछें तो उसको गूगल पे तलाश करना पड़ता था।
2015 में शहर में 5000 टन से ज़ायद कचरा पैदा होता था। यौमिया सफाई का खर्चा तकरीबन 60 लाख हो जाता था। 8000 से ज़ायद वर्कर्स 600 से ज़ायद गाड़ियों पे शहर को साफ कर देते थे। मज़े की बात, इसी बजट में 2015 में गलियों में झाड़ू भी लगता था तो सड़कों की सफाई भी हो जाती थी। 2021 में यौमिया 5000 टन कूड़ा पैदा होता है। खर्चा आज भी तकरीबन 60 लाख रुपए यौमिया ही मिल रहा है। वर्कर्स कम होकर 6000 हो गए हैं और गाड़ियां कम होकर 400 रह गई हैं। बढ़ती ज़रूरत के साथ मशीनरी में इजाफा होने की बजाय कमी वाक़या हो गई और यौमिया 5000 टन के बजाय 4000 टन कचरा उठाया जाने लगा। 2021 में 3 शिफ्टें लगाकर कूड़ा उठाने के दावे तो किए जा रहे हैं, लेकिन सारे दावे शहर में फैली बदबू से मांद पड़ते जा रहे हैं। तो ऐसे में पंजाब हुकूमत लाहौर की सफाई के लिए मुतहरिक हो गई। सूबाई वजीर असलम इकबाल ने इल्ज़ाम लगाया कि पिछली हुकूमत ने शहर नहीं लोगों की जेबों की सफाई के ठेके दिए। सफाई की डेडलाइन का आखिरी दिन फिर कह दिया कि 15 से 20 दिन में लाहौर बदला हुआ नजर आएगा। जो सफाई 2009 में 105 करोड़ रुपए की हो रही थी, अचानक वो सफाई 7 अरब तक पहुंच गई। ये पाकिस्तान की तारीख में इस तरह से नहीं मिलता कि इस तरह से सफाई के लिए लोगों की जेबों की सफाई की गई। पिछली हुकूमत ने मिली भगत से उनके साथ मिलकर कि जब वो जाएंगे मशीनरी उनकी मिल्कियत होगी। अब वो मशीनरी 35% ऑपरेशनल है, 65% वो नॉन ऑपरेशनल है, आउट ऑफ ऑर्डर है। हमने आके ऑडिट करवाया है, उस ऑडिट के अंदर इनकी ये चोरियां हैं। इन्होंने हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मामला ये किया कि सफाई उनके जरिए खराब करवाई जाए, क्योंकि सारा भर्ती तो उन्होंने किया हुआ था। बैकलॉग जो है वो 25,000 था, आज के दिन तक वो बैकलॉग 12-1300 टन रह गई। कल शाम तक इंशाल्लाह वो जीरो कर देंगे। कौन कहता है आपने एक धेले की करप्शन की? हम तो नहीं कहते, हम तो कहते हैं आपने अरबों खरबों की है। धेला तो खत्म हो गया। 4-5 अरब रुपया आपका लाहौर की सफाई के हवाले से हम आपको बचा के देंगे। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे प्रोग्राम 7 से 8। देखते रहिए समा।